दज्जाल पाकिस्तान के एक जजीरे में। अस्सलामु अलैकुम। तारीख सराय चैनल में खुशामदीद। आज की इस वीडियो में हम आपको अहादीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से एक हैरान कुन और एक अहम तरीन वाक़या बयान करने जा रहे हैं, जो कि ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बयान किया गया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत फ़ातिमा बिनते कैस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज़्ज़िन को सुना जो पुकार रहा है कि नमाज जमा करने वाली है। मैं मस्जिद की तरफ निकली और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फ़ारिग हुए तो मिंबर पर बैठे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा रहे थे। फरमाया, हर आदमी अपनी नमाज की जगह पर बैठा रहे। फिर फरमाया, तुम्हें इसका इल्म है कि मैंने तुमको क्यों जमा किया है? मैंने तुमको किसी रग़बत या रहबत के लिए जमा नहीं किया, बल्कि मैंने तुमको एक वाक़या सुनाने के लिए जमा किया है, जो कि मुझे तमीम दारी ने बयान किया है, जो कि एक ईसाई था और अब आकर मुसलमान हुआ है। इसका वो वाक़या मेरे इस बयान के मुताबिक है जो मैंने तुम्हें दज्जाल के मुतल्लिक ख़बर दी थी। उसने मुझे बतलाया है कि एक मर्तबा 30 आदमियों के साथ, जो कि लखम और जज़ाम कबीला से थे, मैं दरियाई कश्ती में सवार हुआ। 1 महीना तक समंदर की मौजें हमारे साथ खेलती रहीं। एक दिन सूरज के ग़रूब के वक़्त वो एक जजीरा पर लंगर अंदाज हुए। एक छोटी कश्ती में बैठकर वो जजीरा में दाखिल हुए। एक बहुत ज़्यादा बालों वाला चार पाया इनको मिला। बालों की कसरत की वजह से इसके आगे और पीछे का कुछ पता नहीं चलता था। उन्होंने कहा, तेरे लिए हलाकत हो, तू कौन है? उस चार पाए ने कहा, मैं जासूस हूँ। दीर में एक शख्स है, इसके पास चलो, वो तुम्हारी खबरों के सुनने का बहुत शौक़ रखता है। जब उसने आदमी का नाम लिया हम डर गए, कहीं ये शैतान ना हो। हम जल्द जल्द चले और दीर में दाखिल हो गए। इसमें एक बहुत बड़ा इंसान था। इस कदर बड़ा इंसान हमने कभी नहीं देखा और ना ही कभी इस कदर मजबूती के साथ बंधा हुआ देखा है। इसके हाथ गर्दन के साथ बंधे हुए हैं और इसके घुटनों और टखनों के दरमियान लोहे से जकड़े हुए हैं। हमने कहा, तेरे लिए अफसोस हो, तू कौन है? उसने कहा, मेरी खबर पर तुमने कुदरत पाली है, तुम कौन हो? उन्होंने कहा, हम अरब के रहने वाले हैं। एक समंदरी जहाज में हम सवार हो गए थे। 1 महीना तक मौजें हमारे साथ खेलती रहीं। हम इस जजीरा में दाखिल हुए। हमें एक बहुत बालों वाला चारपाया मिला। उसने कहा, मैं जासूस हूँ, उस शख्स के पास जाओ जो दीर में है। हम जल्द तेरे पास आ गए हैं। कहने लगा, मुझे नखले बीसान के मुतल्लिक बताओ, क्या इनको फल लगता है? तो तमीम दारी और उसके बंदों ने कहा, हाँ लगता है। तो इसके जवाब में उस बंधे हुए शख्स ने कहा, करीब है कि इनको फल न लगे। फिर कहने लगा, मुझको बतलाओ, क्या बहीरा तिब्रिया में पानी है? तो तमीम दारी और उसके साथियों ने जवाब दिया, उसमें बहुत ज़्यादा पानी है। तो बंधे हुए शख्स ने कहा, करीब है कि इसका पानी ख़त्म हो जाएगा। फिर कहने लगा, मुझे बतलाओ कि ज़ुगर चश्मा में पानी है और इस चश्मा के मालिक इससे खेती बाड़ी करते हैं? तमीम दारी और उसके साथियों ने कहा, हाँ इसमें बहुत पानी है और इसके मालिक इससे खेती बाड़ी करते हैं। फिर कहने लगा, मुझे उम्मियों के नबी के मुतल्लिक बताओ कि उसने क्या किया है? हमने कहा, वो ज़ाहिर हो चुके हैं और यस्रब में मुकीम है। कहने लगा, क्या अरब ने इसके साथ जंग की है? तमीम दारी और उनके साथियों ने कहा, हाँ। फिर वो बंधा हुआ शख्स कहने लगा, फिर क्या हुआ? तमीम दारी और उसके साथियों ने जवाब दिया कि वो कुर्बो जवार के अरब पर गालिब आ चुके हैं और उन्होंने आपकी अताअत कर ली है। कहने लगा, हाँ ये बात दुरुस्त है, अगर वो अताअत इख्तियार करें इनके लिए बेहतर है। अब मैं तुम्हें अपने मुतल्लिक बतलाता हूँ कि मैं मसीह दज्जाल हूँ और करीब है कि मुझे खरूज की इजाज़त मिले। मैं निकलूँगा और ज़मीन में चलूँगा और मक्का और मदीना के अलावा 40 रातों में हर करिया और बस्ती में जाऊँगा। मक्का और मदीना में दाखिल होना मुझ पर हराम है। इनमें से जिस में दाखिल होना चाहूँगा, मुझे आगे से एक फरिश्ता मिलेगा जिसके हाथ में सूंघती हुई तलवार होगी। मुझे इससे रोकेगा और इसके हर रास्ता पर फरिश्ते
اس کی حفاظت کرتے ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی لاٹھی مبارک منبر پر ماری اور فرمایا، یہ طیبہ ہے، یہ طیبہ ہے، یہ طیبہ ہے۔ مراد اس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ لیتے تھے۔ کیا میں نے تم کو یہ حدیث بیان کی تھی؟ لوگوں نے کہا جی ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شام کے دریا میں ہے یا یمن کے درمیان میں ہے؟ نہیں، بلکہ مشرق کی جانب میں ہے، اور اپنے ہاتھ سے مشرق کی طرف اشارہ کیا۔ روایت کیا اس کو مسلم نے، مشکات شریف جلد نمبر 3 حدیث مبارکہ نمبر 5246۔ یہاں حدیث مبارکہ کے ضمن میں آپ کو یہ بات بتلاتا چلوں کہ جن امیوں کے نبی کے بارے میں دجال نے پوچھا تھا وہ حضور سید عالم خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ یعنی دجال جزیرے میں قید کے دوران تمیم داری اور اس کے ساتھیوں سے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معاملات کے بارے میں آگاہی لے رہا تھا۔ اب ہم اسی حدیث مبارکہ کی روشنی میں رہنمائی لیتے ہوئے اس جزیرہ کے بارے میں آپ کو بتائیں گے کہ جہاں دجال قید تھا اور جہاں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی انگشت مبارک سے اشارہ کر کے فرمایا تھا کہ وہ یعنی دجال مشرق میں ہے۔ مدینہ منورہ کے مشرق کی بالکل سیدھ کی جانب 4 جزیرے ملتے ہیں۔ ہندوستان کا لکشدویپ آئی لینڈ، عمان کا مسیرہ آئی لینڈ، یمن کا سکوٹرا آئی لینڈ اور پاکستان کا استولا آئی لینڈ۔ حدیثہ مبارکہ کے مطابق دجال نہ ہی شام میں ہے نہ یمن میں، اس لیے 2 آئی لینڈ یعنی عمان کا مسیرہ آئی لینڈ اور یمن کا سکوٹرا آئی لینڈ تو اس فہرست سے نکل گئے۔ اب بچے ہندوستان کا لکشدویپ آئی لینڈ اور پاکستان کا استولا آئی لینڈ۔ تو مدینہ منورہ کی جانب سے اگر مشرق کی جانب سیدھی لکیر کھینچی جائے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش خبری کا صحیح مصداق پاکستان کا استولا آئی لینڈ ہی بنتا ہے۔ احادیث کے مطابق یہاں ایک مندر بھی موجود تھا جو کہ صرف اور صرف پاکستان کے استولا آئی لینڈ میں ہی موجود ہے، اور یہ مندر ہندوؤں کی سب سے خطرناک دیوی یعنی کالی ماتا کا مندر ہے، اور اس کالی ماتا کا حلیہ بھی جساسہ یعنی اس 4 ٹانگوں والے شخص کے جیسا تھا جو تمیم داری کو سب سے پہلے جزیرے پر ملا، اور جساسہ ہی تمیم داری کو دجال کے سامنے لے گیا تھا۔ اب ہم ان نشانیوں پر بات کرتے ہیں جو دجال نے تمیم داری کو بتائی تھیں، جن کے پورا ہو جانے پر دجال آزاد ہو کر دنیا میں ظاہر ہوگا۔ سب سے پہلے بیسان کی کھجوروں کے باغات پر آپ کو آگاہ کرتا ہوں۔ بیسان کا علاقہ پہلے فلسطین میں شامل تھا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اسے عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتح کیا۔ یہ علاقہ 1948 تک اردن کا حصہ تھا، جس پر کہ اب اسرائیل کا قبضہ ہے۔ بیسان کا کچھ علاقہ اب بھی اردن کے پاس ہے، لیکن اس علاقے پر کھجوروں کے باغ اب خشک ہو چکے ہیں، جیسا کہ دجال نے کہا تھا۔ دجال کا دوسرا سوال یہ تھا کہ بحیرہ تبریہ کا پانی خشک ہو چکا ہے یا نہیں۔ یہ جھیل اس وقت اسرائیل میں موجود ہے، اور اس جھیل کی لمبائی تقریباً 23 کلومیٹر ہے، اور یہ یہودیوں کے لیے میٹھے پانی کا ایک بہت بڑا سورس ہے، جو کہ اردن کی گولان کی پہاڑیوں کے سب سے بڑے پہاڑ جبل الشیخ سے آتا ہے۔ اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ یہ جھیل اپنے 100 سال میں پانی کی سب سے کم ترین سطح پر آ چکی ہے، یعنی یہ جھیل تیزی سے خشک ہونے کے قریب آ چکی ہے، جیسا کہ دجال نے کہا تھا۔ دجال کا اگلا سوال گولان کی پہاڑیوں کے بارے میں تھا، جسے 1967 یعنی 1967 کی جنگ میں اسرائیل نے شام سے چھین لیا تھا۔ انہی پہاڑیوں کے ساتھ تبریہ کی جھیل اور زگر کا چشمہ بھی موجود ہے، اور اسی کے قریب بیسان کا علاقہ بھی موجود ہے۔ یعنی تینوں علاقے جن کے متعلق دجال نے دریافت کیا تھا، وہ تمام کے تمام علاقے اس وقت یہودیوں کے قبضے میں آ چکے ہیں۔ اور اس سے پچھلی ویڈیو میں ہم نے آپ کو احادیث مبارکہ سے یہ ثابت کیا تھا کہ جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ دجال کے ساتھ اصفہان کے 70,000 یہودی ہوں گے۔ اب آپ ان تمام واقعات کو جمع کریں تو یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو جاتی ہے
کہ دجال اور قرب قیامت کے واقعات کے رونما ہونے میں اب زیادہ سال نہیں ہیں، اور دجال جس جزیرے پر قید تھا وہ جزیرہ پاکستان ہی میں موجود ہے۔ معزز سامعین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے ضرور لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اپنے دوستوں سے اور اپنے عزیزوں سے یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور قرآن و حدیث کی روشنی میں دیگر کئی اہم واقعات جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیں۔ جزاک اللہ۔